آپ فرض سے اندازہ لگا سکتے ہیں. یہ دیکھیں بارش ہو رہی ہے, اکثر لوگ اس وقت سوئے ہوتے ہیں نماز کے بعد, اور آج 10 محرم ہے. کافی لوگوں نے, مسلمانوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت سمجھ کر روزہ بھی رکھا ہوتا ہے. یا فرض سے اندازہ لگائیں کہ یہ بارش اس وقت ہو رہی ہے, یہ اللہ کی جو رحمت ہے اس کی برسات ہو رہی ہے. ماشاء اللہ یہ مصطفیٰ ہے اور یہ حسن ہے, یہ اس وقت کھیل رہے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں. ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ اس بارش کو رحمت والی بنائے ہم سب کے لیے, زمینوں کے لیے بھی اور انسانوں کے لیے بھی. اللہ تعالیٰ اس بارش کو اپنی رحمت والی بارش بنائے, زحمت نہ بنائے. یہ دیکھیں آپ فرض سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بارش کی ابتدا ہو چکی ہے. اب کتنی بارش ہوگی یہ تو اللہ کو ہی پتہ ہے. ہاں یہ کرا دیں گے.